शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बैक टू बैक 3 हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी जोया खान शेयर कर रही हैं लाहौर से। जोया कहती हैं कि मैं लाहौर की रिहायशी हूँ और मैं आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। हम लोगों का जो घर है, हम लोगों के घर में एक ऐसा कमरा है जो कि हॉन्टेड है। हम लोगों का ये यकीन है कि उस कमरे में जिन्नात का बसेरा है। हम लोगों ने उस कमरे का दरवाज़ा हमेशा बंद रखा क्योंकि हमारी दादी अम्मा ने हमेशा हमें ये बात कही कि उस कमरे का दरवाज़ा बंद रखा करो, क्योंकि वहाँ पर कोई ना भी हो तो किसी की मौजूदगी का एहसास रहता है। दादी अम्मा को इस बात का पूरा यकीन था कि वो कमरा आसेब ज़दा है। इनफैक्ट वो कमरा अभी भी आसेब ज़दा है। हम लोग उसी घर में रहते हैं। हुआ कुछ इस तरह से कि मेरी जो बड़ी आपी हैं वो इस बात पर यकीन नहीं करती, जिनका नाम सबा है। वो कहती हैं कि हमारे उस रूम में कोई जिन्नात वगैरह नहीं है, ये सिर्फ हम लोगों का वहम है। वैसे ही हम लोगों ने उस कमरे को बंद कर दिया है एक वहम के तौर पर। लेकिन दादी अम्मा ने उन्हें हमेशा ये बात समझाई है, वहम है या जो कुछ भी है, वो कमरा आज सेफ ज़्यादा है, उस कमरे में नहीं जाना, ना ही उस कमरे का दरवाज़ा खोलना है। हम लोगों को इस्लामाबाद जाना था और उन दिनों में मेरी आपी के पेपर्स हो रहे थे, जिसकी वजह से अपने एग्जाम्स देने की वजह से वो हम लोगों के साथ इस्लामाबाद नहीं जा सकती थी। हम लोगों को 2 दिन के लिए इस्लामाबाद जाना था। हम लोगों ने यही डिसाइड किया कि आपी के पास उनकी फ्रेंड आयशा को छोड़ देते हैं। दोनों फ्रेंड्स मिलकर पेपर की तैयारी भी कर लेंगी और मिलकर एग्जाम्स भी दे लेंगी। जब आयशा, मेरी आपी की जो फ्रेंड आयशा थी, जब वो भी आ गई, हम लोगों ने आईएसपी जाना था, तो दादी अम्मा ने सख्ती से मेरी आपी को मना किया कि कुछ भी हो जाए उस कमरे का दरवाज़ा मत खोलना। जिस पर उन्होंने कहा ठीक है। हम लोग आईएसपी चले गए। अभी हम लोगों ने वहाँ पर 2 दिन रहना था, लेकिन हम लोग वहाँ पर 24 घंटे भी नहीं रुक सके। हमारे नेबर से ये कॉल आई कि जितनी जल्दी होता है आप लोग वापस आ जाएं, आप लोगों के घर में बहुत बड़ा मसला बन गया है। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुए कि अल्लाह खैर करे, पता नहीं क्या हो गया होगा। हम लोगों ने फ़ौरन ही वहाँ से वापस आना ही बेहतर समझा। हम लोग वहाँ से वापस जब अपने घर आए लाहौर, तो घर का नक्शा ही कुछ और हुआ हुआ था। दादी अम्मा ने और सब घर वालों ने आप ही से पूछा कि सारी बात बताओ क्या हुआ है। हुआ कुछ इस तरह से था कि वो कहती है कि जब आप लोग गए तो हम लोग घर में बिल्कुल ठीक तरह से अपने कमरे में बैठकर स्टडीज़ कर रही थी। हम लोगों को ऐसा लगा कि घर में कोई चल फिर रहा है। हम लोगों ने इग्नोर कर दिया कि शायद बाहर बिल्ली वगैरह चल रही हो। जिस वक्त रात के 9 बजे का टाइम हुआ, हम लोग अपने कमरे में ही थी, पेपर की तैयारी कर रही थी। फिर हम लोगों को ऐसा महसूस होने लग गया जैसे किचन में कुछ चीज़ों को छेड़छाड़ कर रहा है, बर्तनों के छेड़ने की आवाज़ें आने लग गई। हम लोगों ने फिर उस बात को इग्नोर कर दिया कि साथ साथ सबके घर हैं तो किसी और जगह से आवाज़ आ रही होगी। लेकिन जो ही रात के 11:30-12 बजे का टाइम हुआ, इस तरह से महसूस हुआ कि वो जो कमरा है हम लोगों के घर का, वहाँ पर उस कमरे में कोई सामान को घसीट रहा है। जैसे सामान को तेज़ी के साथ कोई कभी इधर उठाकर रखता है तो कोई कभी उधर उठाकर, और उसके साथ इस तरह की स्मेल आ रही थी जिस तरह से बाहर कुछ जल रहा है। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गई। हम लोग जो ही अपने कमरे से बाहर आई तो उस बंद कमरे के अंदर आग लगी हुई थी। हम लोग बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गई। मैंने आयशा से ये कहा कि हम उस कमरे में नहीं जाएंगे, जिस पर आयशा का ये कहना था अगर हमने उस कमरे का दरवाज़ा ना खोला और उस आग को ना बुझाया तो ये आग पूरे घर में लग सकती है और हम लोगों की जान भी जा सकती है। हम लोग बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। मैंने आयशा से ये कहा कि मैं उस कमरे का दरवाज़ा नहीं खोलूंगी, मुझे डर लगता है। दादी अम्मा मना करके गई है, तुम खोल लो। आयशा ने कहा ठीक है, मैं दरवाज़ा खोलती हूँ, फिर हम लोग आग बुझा देंगे। उस कमरे में हम लोगों ने आग जलती हुई देखी अपनी आंखों से। जैसे ही हम लोगों ने उस कमरे का दरवाज़ा खोला, आयशा ने दरवाज़ा खोलकर जब आगे झांक कर देखा, वहाँ पर कोई आग नहीं थी। शायद वो जिन्नात हमसे उस कमरे का दरवाज़ा खुलवाना चाहते थे। आयशा ने जब कमरे का दरवाज़ा खोलकर देखा वहाँ पर आग नहीं है, वो अंदर जाकर देखने लगी कि कुछ जला तो नहीं है या वहाँ पर आग किस जगह पर लगी हुई थी। उसको 10 से 15 मिनट गुजर गए, वो कमरे से बाहर नहीं आई। मैं बहुत ज़्यादा डर गई, मैं बाहर ही खड़ी हुई थी। मैंने उसको बहुत ज़्यादा आवाज़ें दी, आयशा तुम कहाँ हो, बाहर आओ, मगर उसकी कोई आवाज़ नहीं आई। जैसे ही मैंने अंदर झांक कर देखा तो आयशा एक दीवार के साथ चिपकी हुई थी।
میں نے بہت کوشش کی کہ اس کو دیوار کے ساتھ سے ہٹا سکوں، مگر وہ دیوار کے ساتھ چپکی ہوئی تھی۔ تبھی میں بھاگتی بھاگتی اپنے پڑوس میں گئی، ان کو یہ ساری بات بتائی کہ گھر میں یہ معاملہ ہو چکا ہے۔ دادی اماں بہت زیادہ پریشان ہوئی، عائشہ کے گھر والوں کو بھی اطلاع کر دی گئی۔ پھر ایک عامل صاحب کو بلایا گیا۔ جب وہ عامل صاحب ہمارے گھر آئے، انہوں نے کچھ پڑھائی وغیرہ کی، ان جنات کو حاضر کیا، تو ان جنات کا یہ کہنا تھا کہ یہ لوگ اس کمرے میں آئی ہیں، اس وجہ سے ہم لوگوں نے اس لڑکی کے ساتھ یہ سب کیا ہے۔ ہم اس لڑکی کی جان تب چھوڑیں گے اگر آپ 1 kg میٹ، 1 کلو گوشت، 1 پرفیوم اور 1 کلو مٹھائی، یہ جو اس لڑکی کی سہیلی صبا ہے، وہ اس کمرے میں جا کر رکھے اور عائشہ کی طرف دیکھ کر معافی مانگے، تب ہم اس لڑکی کی جان چھوڑ دیں گے۔ ایسا ہی کیا گیا۔ میری آپی نے اس کمرے میں جا کر وہاں پر گوشت رکھا، وہاں پر پرفیوم رکھا، مٹھائی رکھی اور عائشہ کی طرف دیکھ کر معافی مانگی۔ جو ہی انہوں نے عائشہ کی طرف دیکھ کر معافی مانگی، اس نے آنکھیں کھولی، اس کی آئی بال بالکل غائب تھی، آنکھیں سفید تھیں، اور جنات اس کے جسم میں بول کر یہ کہہ رہے تھے کہ اگر دوبارہ آپ لوگ اس کمرے میں آئے یا آپ لوگوں نے اس گھر کو چھوڑا تو ہم آپ لوگوں کو بہت سخت نقصان دیں گے۔ پھر عائشہ زمین پر گر گئی، اس کو اٹھا کر اس کمرے سے باہر لے آئے، پھر اس کو ہوش آیا اور وہ اپنے گھر چلی گئی۔ لیکن ہم لوگ اتنے مجبور ہیں کہ ہم لوگ اس گھر کو نہیں چھوڑ سکتے۔ آج بھی وہ کمرہ ہم لوگوں کے گھر میں موجود ہے، وہ آسیب زدہ ہے، وہ کمرہ بند ہے، وہاں پر جنات کا بسیرا ہے، اور ہم لوگ اس گھر کو نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ ہم لوگوں کو جنات نے یہ بات کہی ہے کہ اگر ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا تو وہ ہمیں نقصان پہنچائیں گے۔ یہ ہم لوگوں کی زندگی کی ایک کہانی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ زویا خان آپ کا۔ لسنرز، اللہ سے ہمیشہ معافی مانگنی چاہیے۔ جو جگہ آسیب زدہ ہوتی ہے، جہاں پر جنات ہوتے ہیں، خدا را ان چیزوں کو مذاق مت سمجھا کریں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہم ہے، یہ وہم ہے، ان کو جنات اپنا آپ پھر ضرور ظاہر کرتے ہیں۔ لسنر، یہ بات بالکل سچ ہے۔ ہم لوگوں کے فیملی فرینڈس ہیں، وہ بھیرا میں رہتے ہیں، تو ان کی بیٹی کی شادی جس گھر میں ہوئی ہوئی ہے، ان لوگوں کے گھر میں بھی ایک کمرہ ایسا ہے جہاں پر ایک فیمیل جنات کا بسیرا ہے، ایک فیمیل جن ہے جن کا وہاں پر بسیرا ہے۔ وہ باقاعدہ انسانی روپ میں ان کے سامنے بھی آتی ہیں، کبھی کبھار وہ سب ان کو کسی نام سے بھی بلاتے ہیں، وہ نیم میرے ذہن سے اسکپ ہو چکا ہے۔ ان کے گھر میں اللہ کے بہت رنگ بخت ہے، یعنی ان کے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ کاروبار میں بہت ترقی، کامیابی، صرف اس وجہ سے کہ جس کمرے میں ان کے وہ جنات کا بسیرا ہے، ان کے بزرگوں نے انہیں یہ کہا تھا کہ اس کمرے کی ہمیشہ صفائی رکھنی ہے، اس کمرے کو بند رکھنا ہے، اس کمرے کو صاف ستھرا رکھنا ہے، باقاعدہ اس کی صفائی کر کے بستر کی بیڈ شیٹس چینج کرنی ہے، اور اس کمرے کو کھولنا نہیں ہے۔ جب وہ کمرہ کھلنا چاہے گا وہ خود ہی کھل جائے گا۔ شاید وہاں پر جو بزرگ ہیں، جو جنات ہیں، جو فیمیل جنات ہیں، وہ عبادت گزار ہیں اور اللہ کو ان کی عبادت پسند ہے، جس کی وجہ سے ان کے گھر میں اتنی برکت ہے۔ تو ان چیزوں کا خاص خیال رکھا کریں۔ بعض اوقات کچھ جنات ایسے بھی ہوتے ہیں جو عبادت گزار ہوتے ہیں اور اللہ کو ان کی عبادت اتنی پسند ہوتی ہے کہ جن گھروں میں وہ مقیم ہوتے ہیں ان گھروں کو بھی اللہ رنگ بخت لگا دیتا ہے۔ اور کچھ جگہ پر ایسے جنات ہوتے ہیں کہ نعوذ باللہ اس گھر میں اگر کوئی انسان عبادت کرنا چاہے تو ان پر بیماری آ جاتی ہے، ان کو تکلیف دی جاتی ہے، تنگ دستی آ جاتی ہے، غربت آ جاتی ہے، ہر کام میں ناکامی آ جاتی ہے۔ تو اللہ سے رحم مانگنا چاہیے کہ اللہ ہمیں ایسی آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی فاطمہ سلیم شیئر کر رہی ہیں۔ فاطمہ سلیم کہتی ہیں کہ میرے کزن ہے، ان کے فادر کی زندگی میں ایک ہارر انسیڈنٹ ہوا تھا۔ آج سے 1 سال پہلے وہ آرمی میں تھے، تو ان لوگوں کی پوسٹنگ بہاول پور ہوئی تھی۔ وہاں پر ان لوگوں نے کسی ایک جگہ پر اپنی جو آرمی کی پریکٹس ہوتی ہے، جو مشق ہوتی ہے، انہوں نے وہ کرنی تھی۔ جس جگہ پر ان کو وہ آرمی کی پریکٹس کرنی تھی وہ ایریا بالکل ویران تھا۔ وہاں پر ان لوگوں کو اسلحے کا ایک ٹرک دیا گیا اور وہاں پر جہاں پر مخصوص ان کا ایریا تھا، ان لوگوں نے وہاں پر پریکٹس کی، اور ایک بہت بڑا درخت تھا۔ اس درخت کے نیچے ان لوگوں نے اپنا وہ اسلحے سے بھرا ہوا ٹرک جو تھا وہ کھڑا کر دیا۔ کافی دیر وہ ٹرک وہاں پر سٹارٹ رہا تو اس کا دھواں بھی کافی درخت پر جاتا رہا اور اس کے کچھ برانچز بھی ٹوٹ گئیں جب اس درخت کے نیچے اس اتنے بڑے اسلحے والے ٹرک کو کھڑا کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ان لوگوں نے اپنے کیمپس لگا لیے۔ جب ان کی ٹریننگ کمپلیٹ ہوئی، اس کے بعد وہ لوگ رات کو جب وہاں پر سونے کے لیے گئے تو آدھی رات کا ٹائم ہوا تو ان لوگوں کو باہر سے بہت زیادہ رونے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ ان کے ایک ساتھی نے جب باہر جا کر دیکھا تو وہ بہت حیران ہوا۔ جس درخت کے نیچے ٹرک کھڑا تھا، جہاں پر ان کا کیمپ تھا، وہاں سے وہ ٹرک غائب تھا۔
वो तेज़ी से भागते हुए अंदर आए और उन्होंने ये बात आकर सबको बताई कि हम लोगों ने जहाँ पर ट्रक खड़ा किया था, ट्रक के नीचे वो ट्रक तो गायब है। अगर उसको किसी ने चोरी भी किया हो तो ट्रक को स्टार्ट करने की, यहाँ से ले जाने की कोई आवाज़ तो आती, आवाज़ तो आई नहीं है। सबने जब बाहर जाकर देखा तो ट्रक वहाँ पर नहीं था। अब वो लोग बड़े परेशान हो गए। मेरे कज़न के जो फादर थे उन्होंने ये कहा कि आप लोग सारे कैंप में जाएं, मैं इधर बाहर बैठकर इंतज़ार करता हूँ, शायद अगर ये गैर मरी मखलूक का, जिन्नात का कोई अगर काम हुआ तो हमें कुछ सुराग मिल जाएगा। वो बाहर बैठ के और ये इंतज़ार करने लगे कि किसी तरह से कुछ ना कुछ महसूस कर सकें। थोड़ी ही देर के बाद उनकी नज़र पड़ी तो सामने से एक शख्स चलता हुआ आ रहा था। उसने काले रंग का लिबास पहना हुआ था और उसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा लंबी थी। उसका जो चेहरा था वो बहुत ज़्यादा नूरानी था। वो अंकल के पास आया और उसने आकर ये कहा कि हम लोग मुस्लिम जिन हैं, हम लोग इस दरख्त पर रहते हैं, हम लोग इबादत कर रहे थे, आप लोगों ने यहाँ पर आकर अपना ट्रक खड़ा कर दिया, उसके साथ ही आप लोगों ने कैंपिंग कर दी, जिसकी वजह से हम लोगों की इबादत में बहुत ज़्यादा खलल पड़ा। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं आपकी इस हरकत की वजह से। आप लोगों से हम लोगों की ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग यहाँ से चले जाएं। आप लोगों का ट्रक यहाँ से 1 किलोमीटर दूर हम लोगों ने खड़ा कर दिया है, वो बिल्कुल सेफ है, वो उसमें से कुछ भी चीज़ गायब नहीं हुई, बराए मेहरबानी आप लोग यहाँ से चले जाएं। इतनी ही उसने बात की तो अंकल फौरन कैंप में आए, उन्होंने सबको जगाया और ये बात बताई कि अभी मेरे पास एक शख्स आया है और उसने मुझे ये बात कही है कि हम लोग मुसलमान जिन हैं और इस दरख्त पर रहते हैं, इबादत गुजार हैं। आप लोग यहाँ पर आए हैं, आप लोगों ने यहाँ पर ट्रक खड़ा किया जिसकी वजह से हम लोगों की इबादत में काफ़ी ज़्यादा खलल पड़ा है, तो आप लोग यहाँ से चले जाएं। हम लोगों ने, वो जो अंकल थे उन लोगों ने बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना किया और वो लोग वहाँ से चले गए। जैसे ही उसने जो डायरेक्शन बताई थी वहाँ से वो 1 किलोमीटर जब दूर गए तो उनका ट्रक वहाँ पर बिल्कुल सेफ खड़ा था, उसमें से कोई सामान भी गायब नहीं था। वो लोग बहुत हैरान हुए और फिर अपना वो ट्रक लेकर वो वापस जहाँ पर उनका मेन जो उनका था सेंटर जो था उनका, वो वहाँ पर चले गए। ये फातिमा सलीम ने एक कहानी शेयर की थी हम लोगों के साथ। बहुत शुक्रिया फातिमा आपका। लिसनर्स, ये जो बहावलपुर का इलाका है हम लोगों ने वो सारी जगह देखी है। मैंने आप लोगों के साथ बहुत सी वहाँ की स्टोरीज भी शेयर की हैं। मैंने वहाँ पर वो जो बड़े बड़े ये जो आर्मी के वहाँ पर मोर्चे वगैरह होते हैं, लाइक वो चीज़ें भी मैंने देखी हुई हैं। वहाँ पर वो जगह बिल्कुल सुनसान होती है और आबादी से बिल्कुल हटकर होती है, क्योंकि जब बहावलपुर वाली साइड पर जाते हैं तो वहाँ पर वो मेरे नाना अब्बू के जो गांव थे सारे उन्हीं साइडों पर हैं वो, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, वो जगह बिल्कुल वीराने में होती है। तो ऐसी जगहों पर जब भी इंसान जाए उन्हें एहतियात करनी चाहिए। एक बात पर अगर गौर किया जाए तो इंसान भी मजबूर है, क्योंकि हम लोगों को नज़र नहीं आ रहा होता कि फ़लाँ दरख्त जिसके पास हम बैठे हैं, जिसके पास हम खड़े हैं, इसके ऊपर कोई असर है या कोई जिन्नात है, हम लोगों को कैसे पता चले? क्योंकि हम लोग जिन्नात को नहीं देख सकते। अल्लाह की तरफ से जिन्नात में और हमारे अंदर एक पर्दा है, लेकिन जिन्नात हम लोगों को देख सकते हैं। इसका एक हल हो सकता है कि जब भी आप किसी वीरान जगह पर जाएं, जब भी आप किसी दरख्त के नीचे बैठने लगें, तो आप पहले वहाँ पर थोड़ा सा अपने आने का एहसास दिलाया करें। सलाम कर लेना चाहिए। अगर आप सलाम नहीं कर रहे तो खांस लेना चाहिए और बाकायदा ये बात करनी चाहिए कि इस दरख्त पर या इस जगह पर अल्लाह की कोई और मखलूक है तो बराए मेहरबानी मुझे रास्ता दें या मुझे जगह दें, मैं यहाँ पर बैठना चाहता हूँ, या मैं यहाँ पर सोना चाहता हूँ। वट एवर, जो भी आपका काम है आप तब वो काम करें। लिसनर्स, आप लोग सोच भी नहीं सकते, हम लोग इस बात का आइडिया भी नहीं कर सकते कि छोटी छोटी गलतियों से इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से नुकसान उठा लेता है। गांव के इलाकों में बहुत से लोगों के साथ अजीबोगरीब वाक़यात पेश आते हैं। सुनने में कभी ये भी आता है कि किसी ने दरख्त काटा, वो दरख्त से गिरा, दरख्त पर काटने के लिए चढ़े, दरख्त से गिरे तो उनकी टांगें टूट गई। क्या वो दरख्त इतने ऊंचे होते हैं कि उनको काटने के लिए जब इंसान वहां पर चढ़े तो उसकी टांगें ही टूट जाएं? वो टांगें इसलिए टूटती हैं कि वो जिन्नात होते हैं उन दरख्तों के ऊपर जो इंसानों को उठाकर नीचे फेंकते हैं, तो उनकी टांगें, बाजू या कुछ ऐसा वैसा फ्रैक्चर हो जाता है। अक्सर बच्चों के बारे में सुना जाता है कि उन बच्चों को किसी ने धक्का दे दिया है, दरख्त से गिरा दिया है, किसी छत से गिरा दिया है। बल्कि रिसेंटली हम लोगों के अपने ही रिलेटिव्स थे, उनके आगे से किसी दोस्त के बेटे की डेथ का अचानक पता चला 2-3 दिन पहले। कहा यह जाता है कि वो 13 साल का कोई बच्चा था, छत पर गया, वो पानी की टैंकी को ठीक कर रहा था। अच्छी खासी वहाँ पर जगह थी लेकिन वो टैंकी बहुत ज़्यादा हाइट पर थी। उस बच्चे को वहाँ से किसी चीज़ ने धक्का दे दिया
اور وہ گلی کی طرف گرا۔ اب جس کسی کا وہاں پر وہ گھر ہوگا، جس نے وہ گھر بنایا ہوگا، اس نے وہ ٹینکی والی جگہ ایسے ہی تو نہیں بنا دی ہوگی کہ وہاں پر کوئی بھی کھڑا ہو تو اللہ معاف کرے گر جائے، کوئی نہ کوئی سپیس تو رکھی ہوگی۔ پھر وہ بچہ کس طرح سے گرا؟ شاید اس کو غیر مرئی مخلوقات نے اس اونچائی سے نیچے گرایا ہو۔ وہ بچہ اپنی گلی کی طرف گرا، 13 سال اس کی عمر تھی، اور اس کا آن دی اسپاٹ اس کی سڈن ڈیتھ ہو گئی۔ تو اللہ سے ہمیشہ رحم مانگنا چاہیے۔ کسی اونچائی پر اکثر ہم لوگوں کے جو لوگ گھر بناتے ہیں، جو مزدور طبقہ ہے، وہ لوگ کام کرتے ہیں، ان کا کام ہے، ان کا پیشہ ہے یہ، تو ان کے لیے بھی میرا یہ میسج ہے کہ جب بھی آپ کسی اونچی بلڈنگ پر کام کر رہے ہوں تو آیت الکرسی پڑھ لیا کریں، اپنے آپ کو اللہ کی سپرد کیا کریں کہ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی اطہر خان شیئر کر رہے ہیں۔ اطہر خان کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ہم لوگوں کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہم لوگ تقریباً 2001 اور 2 کی بات ہے، ہم لوگوں کے بالکل علاقے میں ایک ہاسپٹل تھا۔ وہ اس ہاسپٹل کا میں نام نہیں لے سکتا۔ اس ہاسپٹل کو کہا یہ جاتا تھا کہ شاید وہ ہاسپٹل جو ہے وہ آسیب زدہ ہے۔ بہت سی ایسی رومرز، بہت سی ایسی باتیں ہم لوگوں نے سن رکھی تھیں۔ اس ہاسپٹل کے بالکل آگے ہی سیوریج لائنز بنائی جا رہی تھی، کام ہو رہا تھا، ابھی ان کی کھدائی ہوئی تھی۔ ہم لوگ 7 سے 8 دوست تھے، تو ہم لوگ وہاں پر وہ جو ان لوگوں نے وہ جو لائنز کھودی ہوئی تھی جن میں پائپ انہوں نے ڈالنے تھے، وہ کافی بڑی جگہ کھودی جاتی ہے۔ ہم لوگ وہاں پر کھیل رہے تھے، ہم لوگ وہاں پر ریسنگ کرتے تھے۔ ہم لوگ جیسے ہی اس میں بھاگتے بھاگتے ہاسپٹل کے ایک کارنر پر گئے تو وہاں پر بالکل ہاسپٹل کی وہ ویران سی ایک سائڈ تھی جہاں پر وہ کبھی کبھار ہاسپٹل کا کوئی کچرا وغیرہ رکھ دیتے تھے۔ بڑے بڑے وہاں پر درخت تھے، جھاڑیاں تھیں، بالکل سناٹا اور ویرانہ ہوتا تھا ہاسپٹل کے اس ایریے میں۔ ہم لوگ وہاں پر بھاگ رہے تھے، کھیل رہے تھے، ایک دم سے میری نظر پڑی تو میں کیا دیکھتا ہوں، جس طرح سے 7 سے 8 لوگ ہیں، خواتین ہیں، جیسے انہوں نے سفید لباس پہنے ہوئے ہیں، ان کے ہاتھ میں چراغ ہیں، اور وہ ایک سمت میں چلتی ہوئی ایک درخت کی طرف جا رہی ہیں۔ میں ان کو اپنی آنکھوں سے کھڑا ہو کر دیکھ رہا تھا، وہ چراغ جل رہے تھے اور اس کی روشنی میں وہ بالکل نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے ایک لائن بنائی ہوئی تھی۔ میں نے اپنے دوستوں کو بھی یہ بات کہی کہ دیکھو یہ سب کیا ہے، یہ لوگ کون ہیں؟ ہم لوگ وہاں پر کھڑے ہو کر ان کو باقاعدہ دیکھ رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے پاؤں نہیں ہیں، جیسے وہ ہوا میں ہیں۔ ہم لوگوں کی آنکھوں کے سامنے وہ جو 7 سے 8 وہ جو خواتین کے روپ میں کوئی مخلوق تھی، جنات تھے، وہ ایک درخت میں جا جا کر غائب ہو رہے تھے۔ جب ہم لوگوں نے اپنی آنکھوں سے ان کو غائب ہوتے دیکھا، ایک درخت کے اندر غائب ہوتے دیکھا، ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے۔ ہم لوگ وہاں سے فوراً بھاگتے ہوئے اپنے اپنے گھروں میں آ گئے۔ ہم لوگ اتنے خوف زدہ تھے کہ ہم نے آج تک جو بھی باتیں سنی تھی وہ سب سچ تھی، وہ جگہ آسیب زدہ تھی۔ ہم لوگ بہت خوف زدہ ہوئے۔ دوبارہ ہم لوگ کبھی بھی کھیلنے ہاسپٹل کی اس سائڈ پر نہیں گئے۔ کافی عرصہ پھر وہاں پر وہ کام شام چلتا رہا، لیکن ہم لوگ دوبارہ وہاں پر نہیں جاتے تھے۔ یہ ہم لوگوں کی زندگی میں ایک ایسی ہیپننگ ہے جس کو ہم نے خود دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ اطہر خان آپ کا۔ لسنرز، بالکل جنات کے ایسے بھی روپ ہوتے ہیں جو درختوں میں رہتے ہیں۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی تھی کہ وہ درختوں میں رہتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے ایسے بہت سی مخلوقات کو دیکھا ہے جو ان کی آنکھوں کے سامنے ہی دیکھتے دیکھتے غائب ہو جاتے ہیں، کسی درخت میں غائب ہو جاتے ہیں، کسی دیوار میں غائب ہو جاتے ہیں، کسی سائے کی صورت میں نظر آ جاتے ہیں۔ تو یہ ہم لوگوں کے لیے ایک میسج ہوتا ہے کہ اس جگہ سے ہم لوگ دور رہیں، ہم لوگ ان کو نقصان نہ پہنچائیں۔ ہوتا اس طرح سے ہے کہ ہم لوگ غیر مرئی مخلوقات سے، جنات سے ڈرتے ہیں کہ وہ ہمیں نقصان نہ پہنچائیں۔ اسی طرح سے وہ ہم سے ڈرتے ہیں، ہم سے وہ اس لیے ڈرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ انسان کو اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ وہ قرآن پاک کے ذریعے جب عبادت گزار ہوتا ہے، جب ایک عامل بنتا ہے، تو اللہ کی طرف سے انہیں یہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ غیر مرئی مخلوقات کو بھی قید کر سکتے ہیں، اپنے قبضے میں کر لیتے ہیں۔ اس لیے جنات انسان سے ڈرتے ہیں اور انسان جنات سے ڈرتے ہیں۔ یہ دونوں ہی ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں۔ اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ کبھی کبھار انسانوں کو نقصان پہنچا دیتے ہیں، اور انسان ان سے بچنے کے لیے جب وہاں سے ان کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ انسانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس کا بہترین حل یہی ہے اگر ہم لوگ کسی جگہ پر رہتے ہیں، ہمیں وہاں سے کوئی نکالنے کی کوشش کرے تو ہم لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ ہم لوگ اپنے ٹھکانے کو بچانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں۔ جنات کا بھی یہی معاملہ ہوتا ہے، لیکن انسان یہ نہیں جانتا کہ ہم لوگ اس جگہ پر جا رہے ہیں وہاں پر جنات ہیں یا نہیں۔ بہترین حل اس کا یہی ہے، ہر جگہ لسنرز آسیب زدہ نہیں ہوتی۔ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ ہر گھر ہی آسیب زدہ ہے،
میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ ہر درخت ہی آسیب زدہ ہے، میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ ہر ہاسپٹل، ہر ویران جگہ ہی آسیب زدہ ہے۔ موسٹ آف ہوتی ہیں، بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جو آسیب زدہ ہو جاتی ہیں ویران رہنے کی وجہ سے، خالی رہنے کی وجہ سے۔ تو جب بھی آپ کسی جگہ کو پرچیز کرنا چاہیں، کسی گھر کو، کسی پلاٹ کو، کسی مارکیٹ کو، کسی بھی جگہ کو پرچیز کرنا چاہیں، رینٹ پر لینا چاہیں، تو اس کو ایک دفعہ وزٹ کروا لیا کریں، کسی صاحب علم ہستی کو لے جایا کریں، وہاں پر ان کا وزٹ کروا لیں گے تو آپ بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ کسی درخت کو کاٹنے سے پہلے وہاں سے کوئی نشانی مانگ لینی چاہیے کہ اس درخت پر اگر کوئی مخلوق ہے تو اپنی کوئی نشانی ظاہر کر دیں، ہم لوگ یہاں سے چلے جائیں گے۔ تو یقین مانیں کہ ہم لوگ بہت سے نقصانات سے بچ سکتے ہیں۔ بس ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ باقی نماز پڑھا کریں، قرآن پاک پڑھا کریں اور اللہ سے حفاظت مانگا کریں کہ یا اللہ تو ہمیں ان مخلوقات سے، وہ تیری مخلوق ہے، ہمیں جو نظر نہیں آ رہے، تو ہمیں ان کے ایسے حملوں سے محفوظ رکھ جو ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ یا اللہ تو ہماری حفاظت خود فرما۔ آیت الکرسی پڑھا کریں اور اپنے لیے دعا مانگا کریں۔ اس طرح یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ آپ لوگ بھی اپنی کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinvirk57@gmail.com پر۔ اگر آپ لوگوں کو ای میل نہیں کرنی آتی تو آپ لوگ مجھے فیس بک نوشین ورک پر میسنجر میں بھی شیئر کر سکتے ہیں، میسنجر پر نہیں کرنا چاہتے تو کمنٹ باکس میں بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ میرے وہ لسنر جو میرے چینل کو بالکل، جنہوں نے ابھی نیولی جوائن کیا ہے، نئے نئے میرے چینل پر آئے ہیں، ان سب کو میں ویلکم کہتی ہوں۔ اور میرے ایسے لسنرز جو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت مجھے ہمیشہ رہتی ہے۔ جب آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو مجھے ایک حوصلہ ملتا ہے آگے بڑھنے کا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ضرور مجھے سپورٹ کریں گے انشاءاللہ۔ اپنی دعاؤں میں اپنی ہوسٹ نوشین کو ضرور یاد رکھیے گا۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔